کے اسلام بھائی سے معذرت کے ساتھ در علی کی چوکٹ پر سر رکھنے والوں کے لیے ایک کلام چند اشعار حاضر کرتا ہوں کہ دیکھے قاری کیا
لہجہ
کے مولا امام حسین کی حضور میں پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ درود پڑھتے ہیں محمد و ذرا تھوڑا سا توجہ کے ساتھ سنا کیجیے گا. اس میں ایک معلوم نائب کا جو کہ اس نے امام حسین کے حوالے سے نازیبہ اور بیان دیا تھا کہ it was a political mistake done by the Imam Hussain. It was not political mistake done by the Imam Hussain. Listen very carefully. سنیے ایک مرتبہ درود پڑھیے محمد.
بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ سہارا دیجیے. ایک عمل ہے بخشش کا وسیلہ ایک عمل ہے
एक और जगह पर सारी रात मेरी सदावत में जलसा चल रहा है और मैं यहाँ बैठा हूँ, तो 5 मिनट के लिए मुझे वहाँ हाजिरी लगानी है नमाज से पहले। तो सिर्फ एक तबरुकन अर्ज कर रहा हूँ, अगर आमादा है 70 फजीलतें कभी बिलग्रामी साहब अशरा रखेंगे तो बयान करूंगा। 70 फजीलतें ऐसी हैं मौला कायनात की, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की, जिसमें आदम से लेकर ईसा तक कोई नबी शरीक नहीं। बस एक फजीलत सुन लें और वो ये कि तमाम अंबिया, तमाम औलिया, तमाम गुरगुजीदा है खुदा हर शब जुमा सबसे पहले सरकार की ज़ियारत को आते हैं। कौन सरकार? रहमत लिल आलमीन। और सरकार उन्हें साथ लेकर कब्र हुसैन पर आते हैं। आपको सलामत रखिए। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं रियाज मेरठी साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि जिन्होंने मुझे इजाजत दी कि मैं बगैर इजाजत यहाँ आ जाऊँ। बिलग्रामी साहब को और तमाम दिल से दुआ निकलती है इस इलाके के मोमिनीन के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, खास तौर पे ये जो सुर्ख कपड़े पहने हुए हैं, दुआ है कि खुदा बंदे मुताल इन्हें कभी कोई किसी किस्म का गम न दे सिवाय हमें हुसैन इब्न अली के। क्या कहने हैं, मुख्तसर किताब सदर ग्रामी कद्र फरमाए थे और महफिल अपने इख्तितामी मराइल से बिल्कुल करीब है। अब मैं मुल्तमिस हूँ जनाब डॉक्टर इस कदर तनकीद मुझ पर कर रहे हैं जाफर साहब, इसलिए मुझे तो चाहिए बच्चे नहीं। जनाब नवेद जफर नकवी
نہیں ہے اس کو ابھورا بنے اس کو تو مکمل کیا جائے پہلے سے. لیکن یہاں ایک بات ہے تشریح میں مطلب میں چاہتا ہوں کہ آپ بڑا لطیف کیا ایک لفظ استعمال کیا فراری, تو یہ فرار سے ہی لفظ فراری کا نکالا ہے, لیکن اس سے میں مطلب قائل ہو گیا انگریزوں کی گوروں کی علم جاؤں کی مدد سے کہ بڑی ان کی رسائی ہم سے تو کہیں نہ تو جو دیش صحیح میں مطلب ایجاد کیا کہاں کی ایجاد کی اس کا نام ہونا فراری ہے نا, فراری میں ہی کہیں تو دیش صحیح ایجاد وہ تمام کاروں کے بیچ مجھے مطلب درد سے نکلے اس نے فرار میں بڑی تحقیق کی, فرار جیسی اسپیڈ میں جیتا کہ نہیں نکالی تو ہماری تو ٹیکنالوجی دے دے ایسی اسپیڈ صاحب کی یہ خوبی ہے کہ وہ ضعیفی میں جوانی کا کام لیتے ہیں اور میں مغرب کے ٹائم سے نکلا ہوا ہوں ماشاء اللہ, اور امت کے لیے کیا پڑھوں تو آپ کی دعاؤں کے ساتھ 4 مصرے پہ استعمال ہے. نعرہ سلوات. سخن دراز کی خاطر نہ دل بری کے لیے, سخن دراز کی خاطر نہ دل بری کے لیے, جہان نے چن لیا بس ہے تو رہبری کے لیے. سخن دراز کی خاطر نہ دل بری کے لیے, جہان نے چن لیا بس ہے تو رہبری کے لیے. وہ کئی ٹوٹ گیا, وہ کئی ٹوٹ گیا سلسلہ نبوت کا, وہ کئی ٹوٹ گیا سلسلہ نبوت کا. کمی حسین میں کیا تھی پیغمبری کے لیے. وہ کئی ٹوٹ گیا سلسلہ نبوت کا, وہ کئی ٹوٹ گیا سلسلہ نبوت کا. کمی حسین میں کیا تھی پیغمبری کے لیے. خدمت ہے غالب کی وجہ سے کہ دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال رکھتا ہے جو عقیدت سے کیا مجھ سے سوال اچھا ہے, جو عقیدت سے کیا مجھ سے سوال اچھا ہے. سارے نبیوں میں محمد کا جمال اچھا ہے. جو
को भी नबी बख्शेंगे, दुश्मन आले नबी को भी नबी बख्शेंगे, दिल के बहलाने को गालिब ये क्या दुश्मन आले नबी को भी नबी बख्शेंगे, दुश्मन आले नबी को भी नबी बख्शेंगे, दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। क्या कहने शाम कूफा में हसन ये हो गया था फैसला, शाम कूफा में हसन ये हो गया था फैसला, ज़ैनबी अफकार से बढ़कर कोई मजहब नहीं। शाम कूफा में हसन ये हो गया था फैसला, ज़ैनबी अफकार से बढ़कर कोई मजहब नहीं। और ये शरफ क्या कम है सानी ये ज़हरा आपका, ये शरफ क्या कम है सानी ये ज़हरा आपका, एक भी बज़्म इंसा में सानी ये ज़ैनब नहीं, एक भी इंसा में सानी ये ज़ैनब नहीं। ये शरफ क्या कम है सानी ये ज़हरा आपका, एक भी बज़्म इंसा में सानी ये ज़ैनब नहीं। कब है आसान मंज़िले रब के मनाज़िल जीतना, कब है आसान मंज़िले रब के मनाज़िल जीतना, हर मुहाज़े ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल जीतना। कब है आसान मंज़िले रब के मनाज़िल जीतना, हर मुहाज़े ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल जीतना। ऐ हसन शब्बीर राज़ी हूँ तो हो राज़ी खुदा, ऐ हसन शब्बीर राज़ी हूँ तो हो राज़ी खुदा, ऐ हसन शब्बीर राज़ी हूँ तो हो राज़ी खुदा। सीखिए अब्बास से शब्बीर का दिल जीतना। ये थे जनाब नसीरुल हसन ज़ैदी। और अब मैं दुआया कलमात के लिए और अपना कलाम पेश करने के लिए मुल्तमिस हूँ जनाब आगा अल्लामा आफ्ताब हैदर जाफरी से। नसीम भाई आप इतना लेट इतना अच्छा पढ़ते हैं तो आइंदा इंशाल्लाह मैं लेके आ रहा हूँ। ये तो जाफर भाई का उसूल नहीं, फितरत का उसूल भी है कि शब के ढलने के बाद आफताब का तुलू होना भी लाजिम है। लेकिन अब समय जितने चले गए तो चले गए, ये कलंदर मसला है। लेकिन इस चमन में गुलाबी कुर्ते पहने हुए बहुत से गुलाब जो यहाँ मौजूद थे, जो इधर उधर हो गए, अगर वो यहाँ मेरे सामने आ जाए तो आखिरी लम्हात में शायद मेरी हौसला अफजाई भी हो जाए। सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं बाबुल स्टूडेंट सोसाइटी के जितने भी अराकीन हैं मैं उनसे दरखास्त करूंगा कि मस्जिद में तशरीफ ले आए, और जो मोमिनीन जो है थोड़े फासले से बैठे हैं उनसे दरखास्त करूंगा कि वो बेचते हुए आगे आए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। जो अराकीन नजर के इंतजाम में ना हो, दरखास्त है कि वो यहाँ तशरीफ ले आए। सामने महफिल कभी आपने मीर हसन जी को समाज दिया और मीर हसन ने भी उसी मिसरे पर जो अशार कहे वो आपकी समाज की नजर किए। और आज IRC में जो एक तरह की महफिल थी जिसका मिसरा था ये कायनात बनाई गई बराए हुसैन, और उसी पे चंद अशार आपकी समाज की नजर करना। उसका बात है मोहम्मद वाला सजाई है जो ये महफिल यहाँ पर आए हुसैन।
سجائی ہے جو یہ محفل یہاں پر آئے حسین، وہ آ رہے ہیں وہ آئے، وہ دیکھو آئے حسین۔ مطلب ثانی ہے کہ خدا کے فضل سے اس پر رہے عطائے حسین، خدا کے فضل سے اس پر رہے عطائے حسین، جو اپنے گھر میں سجاتا رہے عزائے حسین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، شیر رسول سجدے میں رہنا یہ حکم خالق ہے، رسول سجدے میں رہنا یہ حکم خالق ہے، تمہاری پشت سے جب تک اتر نہ جائے کہ زمانے بھر کے طبیبوں کو کر دیا حیران، زمانے بھر کے طبیبوں کو کر دیا حیران، یہ خاک گرب بلا ہے کہ معجزائے حسین۔ اور شیر لکھا ملے گا کہ ہماری آنکھوں کی بینائی مر نہیں سکتی، ہماری آنکھوں کی بینائی مر نہیں سکتی، ہماری آنکھوں کا سرما ہے خاک پائے یہ سیدہ صہبادہ ہماری ماؤں کا، یہ سیدہ صہبادہ ہماری ماؤں کا، کہ اپنے بچوں کو پالیں گی وہ برائے حسین۔ یہ سیدہ صہبادہ ہماری ماؤں کا، یہ سیدہ صہبادہ ہماری ماؤں کا، کہ اپنے بچوں کو پالیں گی وہ برائے حسین۔ کہ بتا رہا ہے تبرک کا سلسلہ اب تک، بتا رہا ہے تبرک کا سلسلہ اب تک، معیشتوں کا یہ پہیا فقط چلائے حسین۔
نکل کے حجرے سے میدان میں جو ڈٹ کے رہا، نکل کے حجرے سے میدان میں جو ڈٹ کے رہا، بسے گی دل میں اسی کے فقط ولائے حسین۔ یہ آپ کی طرف سے پیغام جو قومیات میں شہرت پرستیوں میں رہے، جو قومیات میں شہرت پرستیوں میں رہے، سمجھ لو دل میں ابھی تک نہ اس کے آئے حسین، سمجھ لو دل میں ابھی تک نہ اس کے آئے حسین۔ یہ آفتاب بلندی سے دے رہا ہے صدا، یہ آفتاب بلندی سے دے رہا ہے صدا، وہ مست ہوتا نہیں جس کو خود اٹھائے سامنے محفل اور دعائیہ کلمات کے لیے حکم صادر ہوا، اور تمام شباب نے مسلسل عبادت کی، دعا گو کے پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت تک پہنچائے۔ میرے مالک، حسین کے صدقے میں پوری کائنات کو تقسیم ہو رہا ہے، جتنے بھی ہاتھ میں پدم جھولیاں پھیلائے جو شرعی حاجت رکھتے ہیں، پروردگار سید الشہداء کے صدقے میں ہر ایک مومن کی جائز شرعی حاجت کو پورا فرما۔ پروردگار جو تندرست ہیں، سید الشہداء کی بھوک کے صدقے میں ان کی تندرستی کا خاتمہ فرما، جو مقروض ہے دست غیب سے ان کے قرض کو عطا فرما، جو بیمار ہیں حسین کے زخموں کے صدقے میں انہیں صحت کلی عطا فرما۔ مالک جہاں جہاں عاشقان حسین دشمنان اسلام سے برسر پیکار ہے، انہیں استقامت اور انہیں کامیابی عطا فرما۔ میرے مالک، جن ساتھیوں نے، جن نوجوانوں نے اور ان کی سرپرستی کرنے والے بزرگوں نے آج کی اس محفل کو یہاں سجایا ہے، پروردگار ان کے گھروں میں جو بھی مشکلات ہوں، اہل بیت کی مشکلات کے صدقے میں ان کی مشکلات کا خاتمہ فرما۔ مالک، ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے ہمیں حسین کے، ہمیں فلسفہ حسینیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں راہ حسینیت پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ مالک، زمانے کے امام کو ظہور فرما، ہمارا شمار ان کے انصاف پہ فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ آپ حضرات جو ہے شہر مسجدوں میں اور امام بارگاہ میں بیٹھ جائیں، نظر کا भाई यहाँ को बैठेगा।
जाती जो थी वो समझे कि मंदिर आ रहे हैं। चलो दो रुक दो चलो हसन थैंक यू बहुत थैंक यू ले रहा हूँ हमारी